मेरा कुछ मैं मंगा दिया ये करिए
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم آج دی یہ گفتگو دا عنوان دعویٰ اور جواب دعویٰ اہل سنت والجماعت دی طرفوں پہلے امام کے پیچھے قرات کرنا مشروع تھی بعد میں منع منسوخ اور متروک ہو گئی اور یہ چاروں دلائل سے ثابت ہے جواب دعویٰ اہل حدیث ہمارے نزدیک مقتدی کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے اور فریق ثانی کا مذکورہ بالا دعویٰ نسخ غلط ہے شرائط مناظرہ نمبر ایک مدعی اہل السنت والجماعت حنفی دیوبندی ہوں گے اور مدعا علی اہل الحدیث ہوں گے پہلی اور آخری ٹرم مدعی کی ہوگی اور آخری ٹرم کا دورانیہ پانچ منٹ ہوگا نمبر دو آخری ٹرم میں مدعی فریق نئی بات اور نیا حوالہ پیش نہ کرے گا نمبر تین مناظرہ کا وقت دو گھنٹے پچیس منٹ کا ہوگا پہلی ٹرم فریقین کی دس منٹ کی ہوگی اور باقی پانچ منٹ کی ہوں گی نمبر چار افراد بما پینل کیمرہ مین ٹائم کیپر وغیرہ سمیت ہر فریق کے 22 افراد ہوں گے نمبر پانچ حوالہ اصل کتاب سے پیش کیا جائے گا اور مطالبہ پر کتاب پیش کرنے کا ہر فریق پابند ہوگا نمبر چھ مناظرہ بھائی پھیرو اور اس کے مضافات میں ہی ہوگا انتظامات فریقین کے مشترکہ ہوں گے فریقین کی طرف سے مولانا عبدالعزیز صاحب اور مولانا حکیم زبیر شاکر صاحب منتظم مقرر کیے گئے ہیں نمبر سات موضوع مناظرہ میں ہر فریق کا مناظر ہی بولے گا موضوع سے انحراف یا شرائط کی مخالفت کی صورت میں صدر مناظر بولنے کا مجاز ہوگا مناظر اور صدر مناظر کے علاوہ بولنے والے کو جائے مناظرہ سے نکالنے کا ہر فریق پابند ہوگا نمبر آٹھ مناظرہ 12 اگست 2013 عیسوی بروز سوموار دن 10 بجے ہوگا اور جائے مناظرہ پر پہنچنے کے بعد ہر فریق دوسرے فریق کا 11 بجے تک تاخیر کی صورت میں انتظار کرے گا نمبر نو پینل مناظرہ کا اعلان جائے مناظرہ پر ہوگا پہلے مدعی اعلان کریں گے بعد میں مدعا علیہ اعلان کریں گے نمبر دس فریقین اخلاق کے دائرہ میں رہ کر گفتگو کریں گے اور مناظرہ کے اختتام پر طرفین کی طرف سے کوئی نعرہ بازی نہیں کرے گا نیچے دونوں فریقوں کے نام اہل السنت والجماعت حنفی دیوبندی دو ساتھیوں کے نام ہیں حفیظ الرحمن بہلوی ان کے دستخط ہیں نمبر دو حافظ عظمت معاویہ صاحب ہیں ان کے دستخط ہیں اور تصدیق کرنے والے علامہ عبدالغفار زہبی صاحب ہیں اور ادھر سے اہل الحدیث نمبر ایک محمد فاروق صاحب نمبر دو نعیم احمد صاحب تصدیق کرنے والے حافظ محمد عمر صدیق صاحب اور نیچے تاریخ لکھی ہوئی ہے تاریخ شرائط وغیرہ 8 جولائی 2013 بروز سوموار دن 2 بجے یہ بات یہاں تک لکھی ہوئی ہے اسی کے تحت
अहलुसन्नत वल जमात की तरफ से वक्त की पाबंदी देखने वाले मुफ्ती हफीज रहमान साहब होंगे और मुनाजिर के मुआविनीन दो होंगे, मौलाना मोहम्मद रियाज साहब झंगवी गुजरांवाला, नंबर दो मौलाना मोहम्मद मुसाब साहब जेलम, और मुनाजिर होंगे मौलाना अब्दुल गफ्फार जहबी साहब रावलपिंडी, और सदर मुनाजिर होंगे हाफिज मोहम्मद अरशद गुजरांवाला। सब साथियों को पहले अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।